नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 20 ज़िलहज और जुमेरात का दिन है। और आज जो जुमेरात है ये ज़िलहज की तीसरी जुमेरात है। और ज़िलहज का महीना साल का आखिरी महीना होता है। ये बहुत ही बरकतों वाला महीना है। आज के दिन मैं आप लोगों के लिए या रज़ाकू और सूरह कौसर का वजीफ़ा लेकर आई हूँ, जिसको पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर मुराद फ़ौरन ही पूरी करेगा। इस दिन लोग बहुत से, जुमेरात का जो दिन होता है ये बहुत ही ख़ास होता है अपनी मुरादों को पाने के लिए। इस दिन जो बहुत से लोग बहुत से वजीफ़े पढ़ते हैं अल्लाह पाक को अपने ऊपर राज़ी करने के लिए, अपनी मुरादों को पाने के लिए। बहुत ही ख़ास दिन जो होता है जुमेरात और जुमे का। तो आज के दिन मैं जो आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा, लाजमन पढ़िएगा। ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है, मोजज़ाती वजीफ़ा है, पावरफुल वजीफ़ा है। इसको जैसे ही वीडियो आपको मिले फ़ौरन पढ़ ले। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सकें तो वीडियो को अपने पास सेव कर लें। और जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले, इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़कर अपने ऊपर रब कायनात के मोजज़ात को देखिएगा। और रब कायनात आप पर गैबी ख़जानों से दौलत की बारिश अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े हैं, नाचाकी, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपके ज़िंदगी में सुकून रही, आपके घर में सुकून रही, आपके रिज़्क़ में बरकत नहीं, इसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए 5 वक्त आपने पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। फिर इस अमल को कीजिएगा कि अमल करते वक्त आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ये वसवसा, ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, पता नहीं हमारी मुराद पूरी होगी या नहीं। अगर ऐसे वसवसे हमारे दिलों जहनों में आ जाते तो हमें कामयाबी नहीं मिलती। इसीलिए आपने सिर्फ अमल करना है और इसका फल, इसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है। क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फयाकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपके तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा, आप पर गैबी ख़जानों से दौलत की बारिश अता फरमाएगा, आपकी हर नेक और जायज़ हाजत व मुराद को पूरा अता फरमा देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए।
اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، نہ تو تعداد میں کمی پیشی کرنی نہ ترتیب میں آگے پیچھے کرنا ہے۔ آپ نے بالکل جیسے میں بتاؤں اسی طرح سے آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم اٹھ جاتے ہیں یا کسی سے بات کرتے تو وہ ہمارا عمل ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز کو مکمل پڑھنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو باوضو ہو کر کسی ایک جگہ پر، ایسی جگہ پر بیٹھنا جہاں پہ بالکل خاموشی اور توجہ سکون کے ساتھ آپ پڑھ سکیں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، پھر آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس عمل کو کرنے لگے ہیں۔ جب نیت کر لی تو سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 ٹائم پڑھیں گے تو رب کائنات آپ پر رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اور جب یا رزاقو کو 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ کوثر جو کہ ضدی پاورفل اور دولت کے لیے مجرب عمل مانا جاتا ہے، سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر پڑھ لی تو پھر آپ نے رب کائنات کے ایک اسم یا غنیو کا عمل کرنا ہے۔ غنی کرنے والا، اس کا مطلب ہے پہلے آپ نے رزق کے دروازے کھولے، پھر دولت کا پاورفل مجرب وظیفہ سورہ کوثر پڑھی، اب یا غنیو غنی کرنے والا عمل آپ نے کرنا ہے، یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے عمل میں ٹوٹل آپ نے 3 عمل کرنے، 3 وظیفے پڑھنے، ان میں نہ تو تعداد میں آپ نے کمی پیشی کرنی نہ ہی ان کے پڑھنے میں آگے پیچھے کرنا ہے۔ جس ترتیب کے ساتھ میں بتا رہی ہوں اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اور اسی تعداد کے ساتھ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے
مقصد کی نیت کرنی ہے جی، پھر آپ نے پہلے نمبر پر یا رزاقو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ یا غنیو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک ذی الحج کے صدقے اور آج کے دن جمعرات کے صدقے آپ کی تمام اور نیک جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔